بسم اللہ الرحمن الرحیم بیس پلانٹ پاتی شیویری پنج مان لے پکی اور دس پاتی ری اور دس مان لے چیری آگا پکی اور اٹھ پاتی ری اور سات مان لے پکی شپک پلانٹ پاتی ری نو کو سو کم خواہش مند ہے زر تر زر رابطہ ہو کے نمبر پہ برا چو چار سدہ پکیر آباد کے جکم موٹر وے ٹنل سر کم ادا پہ خبر تر بیتا نو پینتالیس ہزار روپے مل رہا زر تر زر رابطہ ہو کے جکم خواہش پورا کہ جی